ہاں جی السلام علیکم، اس لیے میں نے میوٹ کر دیا تھا اسے کہ رینوویشن کی آواز بہت زیادہ ٹھک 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 بہت ہو رہا تھا، تو چلیں میں تھوڑی دیر کے لیے بس آئی تھی لائیو، تو انشاءاللہ پھر کل آپ سے ملاقات ہوگی، میں کوشش کروں گی کہ کل آؤں اگر تھوڑا ٹائم ملا تو انشاءاللہ۔